السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. اور یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی اولاد ہے، نہیں بلکہ وہ پاک ہے، آسمانوں اور زمین کی تمام مخلوق اس کی ملکیت میں ہے اور ہر ایک اس کا فرما بردار ہے. وہ زمین اور آسمانوں کا ابتداءً پیدا کرنے والا ہے اور وہ جس کام کو کرنا چاہے کہہ دیتا ہے کہ ہو جا، پس وہ وہیں پر ہو جاتا ہے. ناظرین کرام، سورہ البقرہ کی 116 اور 117 دو آیتیں آپ کی خدمت میں پیش کی گئیں. یہود و نصارہ اللہ پر ایک بہت بڑا الزام لگاتے تھے. الزام کیا تھا؟ اسی کو اللہ نے بیان کیا، وَقَالُ اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا سُبْحَانَهُ. وہ کہتے کہ اللہ کی اولاد ہے، تو فرمایا کہ سبحانہ، اللہ پاک ہے، اللہ سبحانہ و تعالی نہ کسی کی اولاد ہے نہ اس کی اولاد ہے. قُلْ هُوَ اللَّهُ وَحَدْ لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ. پھر فرمایا کہ بل لہو ما فی السماوات والارض، آسمان و زمین میں جو ہے سب اسی کا ہے، سب اسی کے آگے جھکنے والے ہیں. یہود کہتے تھے کہ عزیر علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، اور نصارہ کہتے کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، اور مشرقین عرب کہتے کہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں. یعنی وہ بیٹا کہتے، یہ بیٹیاں کہتے تھے. اور جبکہ سارے کے سارے لوگ اللہ پر جھوٹا الزام باندھتے ہیں، اللہ کے نہ کوئی بیٹا ہے نہ بیٹی، نہ آل ہے نہ اولاد ہے. سبحانہ، وہ ان تمام عیوب سے، الزامات سے، تہمتوں سے پاک ہے. وہ ہر چیز کا مالک ہے، آسمان و زمین میں جو کچھ ہے اس کی ملکیت میں ہے. آدمی کے پاس جب اولاد ہوتی ہے تو ایک امید لگاتا ہے کہ اولاد بڑھاپے میں کام آئے گی، بیٹے کام آئیں گے، بیٹیاں کام آئیں گے، بہویں کام آئیں گی، تو اولاد کی خدمت کا محتاج ہو جاتا ہے. اسی امید پہ تو اولاد کو پالتا ہے، میری اولاد ہے، میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، بڑھاپے کا سہارا ہے. اور اولاد سے نسل جو ہے بڑھتی رہتی ہے. اللہ ان تمام چیزوں سے پاک ہے، اس کو کسی کے سہارے کی، کسی کی مدد کی کوئی ضرورت نہیں. لم یلد ولم یولد کہہ کر کے کہا کہ کوئی اس کی اولاد نہیں، کوئی اس کا باپ دادا نہیں، کوئی اس کا ہمسر اور ساجدار نہیں، اور نہ ہی وہ محتاج ہے کسی اولاد کا. جس طرح انسان اولاد کا محتاج ہوتا ہے، بچہ باپ کا محتاج ہوتا ہے، باپ بڑھاپے میں اولاد کا محتاج ہوتا ہے. فرمایا کہ بل لہو ما فی السماوات والارض، جو آسمان اور زمین کے بیچ جو ہے نا، سب اس کا ہے. کل لہو قانتون، ساری کے ساری چیزیں اس کے آگے جھکتی ہیں، سجدہ ریز ہوتی ہیں. آسمان کو جو اس نے پیدا کیا، تو ایسا نہیں ہے کہ یہ آسمان پہلے سے تھا پھر اس میں اپ ڈیٹ ہوا اور نئی تخلیق ہوئی، نہیں. بدیع السماوات والارض، بغیر سابقہ مثال کے پیدا کیا. اس آسمان سے پہلے کوئی آسمان نہیں تھا، اس زمین سے پہلے کوئی زمین نہیں تھی. وہ ذات ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہنے والی ہے، اسی نے آسمان اور زمین دونوں کو پیدا کیا. اور پہلے آسمان زمین ملے ہوئے تھے، پھر اللہ نے اس کو، آسمان کو اوپر کیا اور زمین کو نیچے رکھا. اللہ نے قرآن میں اس کی تفصیل جگہ جگہ بیان کی ہے. اور اس کے بعد اس کا معاملہ یہ ہے، جب کوئی چیز بنانا چاہے، پیدا کرنا چاہے، تو ایسا نہیں کہ جیسے ہم پیدا کرتے ہیں تو سانچہ بنائیں گے، ڈھانچہ بنائیں گے، ایک مہینہ، دو مہینہ، چار مہینہ، نہیں. انما امرہ اذا اراد شیئن، اس کا معاملہ یہ ہے کہ جب کسی چیز کو بنانا چاہتا ہے، پیدا کرنا چاہتا ہے، حکم دیتا ہے کن، ہو جا، وہ چیز وجود میں آ جاتی ہے. یہ اللہ کا نظام ہے. اور پھر فرمایا ان مثل عیسی عند اللہ کمثل آدم، جیسے آدم علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا کیا، اسی طرح عیسی علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا کیا. انسانوں کے دو تین مرحلے ہیں. ایک انسان ہوتا ہے جو بغیر ماں اور باپ کے پیدا کیا گیا، جیسے
آدم علیہ السلام، نہ ماں نہ باپ، ایک انسان ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے بغیر باپ کے پیدا کیا، ماں ہے جیسے عیسیٰ علیہ السلام، باپ نہیں ماں ہے، اور ایک ہے جیسے دنیا کے سارے لوگ کہ ماں اور باپ سے پیدا کیے جاتے ہیں۔ تو ساری قدرت کا مالک اللہ تعالیٰ ہے، وہ جو چاہے جب چاہے جیسے چاہے کر سکتا ہے، وہ مختار کل ہے۔ خلقہ من تراب ثم قال له کن فیکون، مٹی سے پیدا کیا، وجود بخشا، روح پھونکی اور آدم علیہ السلام وجود میں آ گئے، عیسیٰ علیہ السلام وجود میں آ گئے۔ تو ان آیتوں سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں، پہلا مسئلہ، کسی کو کوئی یہ کہے کہ اللہ کی اولاد ہے، بیٹا ہے، بیٹی ہے، تو دنیا کا سب سے بڑا جھوٹا آدمی، الزام تراش آدمی ہے، اور اس جھوٹے کی گواہی نہیں قبول کی جائے گی۔ جیسے نصرانیت، عیسائی مشنری 25 دسمبر جو مناتی ہے، وہ عیسیٰ علیہ السلام کا یوم ولادت، کرسمس ڈے، کہ اس دن عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے، اور کہتے ہیں کہ یہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے تھے، تو حرام ہے ایسا عقیدہ رکھنا۔ مریم علیہ السلام کے بیٹے تھے، مریم علیہ السلام کے بطن سے، رحم سے پیدا ہوئے، اور مریم علیہ السلام بغیر شوہر کے، یعنی عیسیٰ علیہ السلام بغیر باپ کے پیدا ہوئے۔ اب کہیں گے کہ اللہ کے بیٹے تھے، تو کتنا بڑا الزام ہے، کتنا باطل اور حرام عقیدہ ہے، نعوذ باللہ من ذالک، اللہ پر کتنا بڑا الزام ہے۔ کسی کو اللہ کا بیٹا کہنا گویا اللہ کو گالی دینا، اللہ کے ساتھ کفر کرنا ہے۔ ایسا شخص تو دنیا میں سب سے بڑا مجرم ہے کہ اتنا خطرناک عقیدہ رکھتا ہے۔ دوسرا مسئلہ، اللہ تعالیٰ سارے عیوب الزامات سے پاک ہے، سبحانہ، یہ جو الزامات لگاتے ہیں نا، وہ پاک ہے، اور اس کا پاک ہونا ہی بے عیب ہونا ہے، سبحانہ وتعالی عما یشرکون۔ تیسرا مسئلہ، کائنات کی ساری مخلوق اللہ کے آگے سجدہ کرتی ہے، الم تر ان اللہ یسجد له من فی السماوات ومن فی الارض، تم دیکھتے نہیں کہ آسمان و زمین میں جو کچھ ہے اللہ کا سجدہ کرتا ہے، ستارے، سورج، چاند، یہ چوپائے، اور بہت سارے انسان اللہ کا سجدہ کرتے ہیں۔ چوتھا مسئلہ جو شاید سے ثابت ہوتا ہے، کہ اللہ نے جب کہہ دیا کہ لم یلد ولم یولد، اللہ کے کوئی اولاد نہیں، نہ اسے کسی نے جنا، نہ اس نے کسی کو جنا، تو اللہ کی پاکیزگی کے لیے یہ کافی ہے، کسی کو اس کی اولاد نہیں کہنا چاہیے۔ جیسے فرشتوں کو مشرکین کہتے کہ اللہ کی بیٹیاں ہیں، عیسائی کہتے عیسیٰ علیہ السلام کو کہ اللہ کے بیٹے ہیں، یہودی عزیر علیہ السلام کو کہتے، تو یہ عقیدہ باطل اور مشرکانہ عقیدہ ہے۔ پانچواں مسئلہ، جب کبھی شبہ پیدا کیا جائے تو شبہات کا ازالہ ضروری ہے۔ آپ کتنا بھی حق پر رہیں، شبہ کا ازالہ جب تک نہیں کریں گے غلط فہمیاں بڑھتی جائیں گی۔ تو جب انہوں نے کہا کہ اللہ کے بیٹے ہیں اور اللہ کی بیٹیاں ہیں، تو اللہ نے ان تمام شبہات کا ازالہ کیا، اور اس کے بعد فرمایا کہ وَقَالُ اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا سُبْحَانَهُ، یہ شبہات کا ازالہ ہے، بَلْ لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ كُلٌّ لَهُ قَانِتُونَ، یہ شبہات کا ازالہ ہے، شبہات کا ازالہ کرنا ضروری ہے۔ لَخَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ أَكْبَرُ مِنْ خَلْقِ النَّاسِ، لوگوں کا پیدا کرنا یہ بہت مشکل کام نہیں ہے، اس سے بڑا کام آسمان و زمین کو بنانا ہے۔ اللہ نے جب اسے بنایا، انسان کو بنانا کون سی بڑی چیز ہے۔ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف میں تشریف فرما تھے، مسجد میں اعتکاف کیا، ازواج مطہرات میں سے ایک بیوی آپ سے ملنے آئی، اور جب وہ جانے لگی، ام سلمہ رضی اللہ عنہ کا ذکر آتا ہے غالباً، جب وہ جانے لگی تو آپ نے کہا چلو میں تمہیں گھر تک پہنچا دیتا ہوں، وہ گئیں ساتھ میں۔ راستے میں دو صحابی کھڑے کہیں بات چیت کر رہے تھے، تو جب ان کو گھر کے دروازے تک پہنچا دیا، واپسی میں ان دونوں کو بلایا اور کہا دیکھو یہ میری فلاں بیوی ہے۔ تو انہوں نے کہا اللہ کے رسول، آپ پر کوئی کیا شبہ کر سکتا ہے، یعنی ایسی بات کیسے سوچ لیا آپ نے؟ تو آپ نے فرمایا کہ نہیں، شیطان شبہ پیدا کرتا ہے، اور شبہات کا ازالہ بھی ضروری ہے، شیطان کسی کے دل میں بھی شبہ ڈال سکتا ہے۔ اللہ کے بارے میں جب شبہ ڈالا گیا، پیدا کیا گیا، تو اللہ نے اس کی تردید کی، نبی نے جہاں جہاں شبہات کے دروازے تھے سب کو بند کیا، کیونکہ جب علم کی کمی ہوگی، عقیدے کی جڑیں کمزور ہوں گے، شبہ میں آدمی جلدی پڑ جاتا ہے۔
تو شبہات کا ازالہ کرنا ضروری ہے۔ چھٹا جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، اللہ کی قدرت کا کمال، مکمل قدرت کا ذکر۔ وَإِذَا قَضَى أَمْرًا فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُن فَيَكُون، کوئی معاملے کا جب فیصلہ کرتا ہے، کسی کو عدم سے وجود میں لانا ہے، صرف آرڈر دیا کن فیکون تو وہ چیز وجود میں آ جاتی ہے۔ یعنی لفظ کن سے اللہ تعالیٰ پوری کائنات کی تخلیق کرنے پر قادر ہے۔ چھٹا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے اس آیت سے، مشہور حدیث آپ نے سنی ہوگی بار بار، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اول ما خلق اللہ القلم، اللہ نے سب سے پہلے قلم پیدا کیا۔ قلم سے کہا اکتب، لکھ۔ قلم نے کہا کیا لکھوں؟ تو اللہ نے کہا اکتب مقادیر السماوات والارض، اکتب ما ہوا کائن الى یوم القیامہ، قیامت تک جو کچھ پیش آنے والا ہے اسے لکھ۔ فکتب ما ہوا کائن الى یوم القیامہ، تو اللہ کے حکم سے قلم نے قیامت تک پیش ہونے والے چیزوں کو لکھا۔ یہ اللہ کا علم کہ جو چیزیں ابھی وجود میں نہیں آئیں، جن کے بارے میں دنیا کچھ نہیں جانتی، اللہ نے اسے لکھ کر کے رکھا ہے۔ کب لکھا ہے؟ آسمان و زمین کو پیدا کرنے سے 50,000 سال پہلے سے لکھا ہوا ہے۔ اللہ کے علم کی وسعت، اس کی قدرت کی وسعت کتنا وسیع، اور کتنی اس کی قدرت وسیع ہے۔ ساتواں جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے اس آیت سے، کلام کرنا، آرڈر دینا، حکم چلانا، قول، بات کرنا، یہ اللہ کی صفت ہے۔ اللہ تعالیٰ بات کرتا ہے، کلام کرتا ہے، جیسا کہ موسیٰ علیہ السلام کے واقعات میں وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَىٰ تَكْلِيمًا، کلام کرنا، بات کرنا، یہ اللہ کی صفت ہے۔ کیسے بات کرتا ہے، کیسے کلام کرتا ہے، اس کا کلام کرنا، بات کرنا بندوں کی طرح بات کرنے کی طرح نہیں ہے، یہ اسی کے شایان شان، اسی کے جو ہے مقام و مرتبے کے لائق ہے۔ جس طرح وہ چاہتا ہے، جیسے چاہتا ہے کلام کرتا ہے، اور ہم اس کی تفصیل نہیں جانتے، بس یہ ایمان و عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کلام کرتا ہے، بات کرتا ہے۔ اور آخری جو مسئلہ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کوئی کلام نازل فرمائے، کوئی حکم دے، کوئی بات کرے، چاہے رسول کے حوالے سے، چاہے فرشتے کے حوالے سے، اب بندوں کی ذمہ داری ہے کہ اللہ کے قول کو، اس کے فرمان کو، اس کی وحی کو قبول کرے اور اس پر ایمان لائیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان اور عقیدے کی پختگی و سلامتی عطا فرمائے، اور اللہ کی توحید کے باب میں جو باطل عقائد، جو نظریات یا جو شبہات پیدا کیے جا رہے ہیں، اللہ ان عقائد کی تردید، ان نظریات کو ختم کرنے اور شبہات کا ازالہ کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، سورہ بقرہ کی آیتوں کی تفسیر کے ساتھ انشاءاللہ اگلی مجلس میں ہم عنقریب آیت نمبر 118 کی تفسیر کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے آپ ہمیں اجازت دیجئے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔